अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन सोमवार कैसा रहेगा। 29 जुलाई आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, आज आप अपने नज़रियात का इजहार करने के काबिल हो जाएंगे। मुस्तकबिल के हवाले से आपके रास्ते में आने वाली रुकावटों को कम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। शेयर्स मार्केट में तवाज़न का ना होने की वजह से आपको थोड़ा परेशानी का सामना करना पड़ेगा। किसी भी किस्म के नए और ख़तरनाक सरमायाकारी करने के लिए ये वक्त सही नहीं है। अपने अखराजात पर कंट्रोल रखते हुए आमदनी में इजाफे के लिए दूसरे तरीके निकालेंगे। माली लिहाज से आपकी ज़िंदगी में काफ़ी उतार चढ़ाव आते रहेंगे, लेकिन इनसे परेशान ना हों, ये आर्जी हैं। बुर्जे सौर, आज के दिन अपनी ज़िंदगी में आप जो भी चाहते हैं उसके लिए ईमानदारी से काम करेंगे। काम के सिलसिले में आप पर काम का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर रहेगा। अगर आप अपने मुस्तकबिल के लिए तवाज़न को कायम ना रख सके तो आपको थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज के दिन आप ऐसे लोगों से मिलेंगे जिनसे अपने ज़ाती मामलात का इश्तराक कर सकेंगे। अपनी ज़ाती ज़िंदगी में तवाज़न को कायम रखने की ज़रूरत होगी। मुस्तकबिल के हवाले से आप में लीडरशिप की सलाहियतें पाई जाती हैं। अपनी सलाहियतों के मुताबिक काम को तलाश करें। बुर्जे जौज़ा, मोहब्बत के मामलात में आप अक्ल से काम लें, लेकिन ऐसे मामलात में दिल दिमाग की हम आहंगी का होना बहुत ज़रूरी होता है। आपके ताल्लुकात में तब्दीलियां बहुत ही जल्द आपके जज्बात पर कंट्रोल को खो देंगी। अपने मुस्तकबिल के हवाले से आपको समझदारी से इक़दामात करने का मशवरा दिया जाएगा। चंद अरसा मेहनत करने के बाद ही आप तरक्की हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। आप में से वो लोग जो कि सेल्स मार्केटिंग में हैं उनको मुनाफा होगा और वो अपने मुताबिक संजीदा मामला को भी हल कर सकेंगे। बुर्जे सरतान, पुरसुकून रहेंगे, किसी भी मुश्किल या परेशानी का सामना कर सकेंगे। सिर्फ बहस मुबासे से आपको थोड़ा दूर रहने का मशवरा दिया जाता है। आपको मुआहिदों को फ़रोग देने पर अपने इंतखाब पर यकीन रखना होगा। जब लोगों के साथ आप काम कर रहे हैं तो इनकी मौजूदगी में आपको परेशानी हो सकती है। माली लिहाज से नई सरमायाकारी करने के लिए ये बेहतरीन दिन है। बुर्जे असद, बुर्ज असद से मुंसलिक अफराद जज्बाती तनाव की वजह से अपने एतमाद में कमी महसूस करेंगे।
خود کو پرسکون کرنے کی ضرورت ہے۔ اس برج سے منسلک افراد اپنے ارد گرد ہمیشہ ایک شیل رکھتے ہیں جس میں وہ رہ کر اپنے لیے دفاعی اقدامات کرنا پسند کرتے ہیں۔ عملی اقدامات کرنا آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ برج سملہ، آج آپ کے راستے میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ ماضی میں آپ کے تعلقات کے فیل ہو جانے کی وجہ آپ قدرے محتاط انداز اپنائیں گے، لیکن توازن میں رہتے ہوئے آپ کو کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بزرگوں کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے آپ اپنے مستقبل کو یقینی طور پر تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے کی شروعات میں آپ کے اخراجات بڑھنے کے امکانات ہیں۔ آپ میں سے کچھ لوگوں کو قرض حاصل کرنے کے لیے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کی ضرورت ہوگی۔ برج میزان، کامیابی آپ کے توازن کی ضمانت دیتی ہے۔ کام کے لیے کافی وقت نکالیں اور اپنے مقصد کا تعین کرتے ہوئے توانائی میں اضافہ کریں۔ محبت کے معاملات میں کسی بھی قسم کی پیچیدگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ مستقبل کے حوالے سے آپ بہت سے کام ایک ساتھ کرتے ہیں اور ذہنی موجودگی آپ کی مدد کرنے میں ساتھ ساتھ رہے گی۔ آج کے دن کام کے مکمل ہونے کی وجہ سے آپ کے اعتماد میں کافی زیادہ اضافہ ہوگا۔ برج عقرب، اپنے تعلقات اور کام کے سلسلے میں آپ دلچسپ نکات کو فروغ دینے کی کوشش کریں گے، تاہم صرف ضروری چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ یہی چیزیں آپ کی زندگی میں خوشیاں لانے کا سبب بنیں گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند وقت ہے۔ آپ اس وقت سے اپنی گھریلو زندگی کے لیے وقت نکالیں جو آپ کو فائدہ دے گی۔ مستقبل کے حوالے سے آپ کو مناسب فیصلوں کو سر انجام دینے کے لیے کوششیں کرنی پڑیں گی۔ اپنی لیڈرشپ صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے توقعات کو پورا کر سکتے ہیں۔ برج قوس، کاروباری معاملات میں اس ہفتے کافی سارا منافع حاصل ہو سکتا ہے۔ عزت اور وقار کو بڑھانے کے لیے پیسوں کو ترجیح دینا بند کر دیں۔ مالی معاملات پہلے سے بہتر ہو جائیں گے۔ بہت سے بحث مباحثوں کو سلجھانے کی صلاحیتیں لوگوں کو متاثر کر سکتی ہیں، لیکن صحت کے معاملات میں تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ چونکہ آج کے دن آپ کافی زیادہ پرجوش ہوں گے اور آپ کا موڈ بھی اچھا رہے گا، اس وجہ سے آپ خوش رہیں گے۔ برج جدی، آج کے دن بزنس میں کچھ بڑے فیصلے کرنے کے بعد اچھی پوزیشن حاصل کر لیں گے، تاہم دوسرے حصے میں پیشے ورانہ معاملات میں پہلے زیادہ کافی مقام حاصل کر لیں گے۔ اپنی کمزوریاں ڈھونڈنے اور ان کو ٹھیک کرنے میں مثبت انداز سے آگے بڑھیں گے۔ مالی لحاظ سے فائدہ مند وقت ثابت ہوگا۔
جس سے آپ اپنی زندگی کو مزید اچھا کر سکتے ہیں۔ کامیابی کے ساتھ بڑھنے اور اپنے کیریئر کو اور مضبوط بنانے کے لیے آپ کو کچھ وقت اور محنت کرنے کی ضرورت ہوگی، تبھی مستقبل میں آپ مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ برج دلو، سرمایہ کاری کرنے کے لحاظ سے آپ اچھے معاملات کو سر انجام دیں گے۔ گھریلو زندگی میں بہت سے معاملات کو سامنے لائیں گے۔ آج کے دن اپنے لیے نئے راستے کھولنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ بزنس نئے راستوں کی طرف سے آگے بڑھے گا۔ ساتھی کے مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے محتاط انداز میں بات چیت کو آگے بڑھائیں، یہ آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ برج حوت، اگر آپ سستی کو خود پر حاوی کر لیں گے تو اس قیمتی موقع سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، جو کہ آپ کے ساتھ ایک اچھا وقت لے کر آئے گا۔ آج کے دن آپ کا ساتھی آپ کو کوئی تحفہ دے سکتا ہے۔ بزنس کے لحاظ سے فائدہ مند صورتحال سامنے آئیں گی۔ کام کا بوجھ آپ کو اپنی ذمہ داریوں سے دور کر دے گا، جس کی وجہ سے گھریلو ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔